औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुसलमान भाइयों, मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे डर है अल्लाह मेरे पैगाम को पूरी दुनिया में नहीं पहुँचाएगा। इस वास्ते कि आदमी मायूस हो जाता। इवन इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी मायूस हो गए थे। यूनुस अलैहिस्सलाम मायूस होकर समंदर के किनारे लात मारे लकड़ी को। अल्लाह क्या करा, उनको गुस्सा देख के पैगम्बर को पानी में फेंक दिया तो कश्ती वो मछली आके निगल ली उनको। 40 दिन वो मछली के पेट में रहे। फिर ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन से बाहर निकले। 40 दिन के बाद अल्लाह माफ़ किया। मगर मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मेरा वीडियो पूरी दुनिया क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि मेरे को यकीन है, मेरा ईमान है कि यहूदी मेरे वीडियोस के पीछे पड़ा हुआ है। मेरा ईमान है ये, मेरा गुमान कभी भी सच रहता है। यहूदी मेरे वीडियोस के पीछे पड़ा हुआ है। इस वास्ते ये बात को दुनिया में जाने नहीं दे रहा हूँ मेरी। मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ, आप अंदाज़ा करो। आप दुनिया में रहते हुए आपको जन्नत का ग्लैड टाइडिंग अल्लाह दे दिया बोल के सहाबा के वक्त मालूम है, रज़ी अल्लाह अन्हु, अल्लाह राज़ी हो गया। किससे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंपेनियन से। इस वास्ते हम रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, रज़ी अल्लाह अन्हा भी कहते हैं। मुअन्नस और मुज़क्कर बोले ऐसा, मेल एंड फीमेल के हिसाब से। तो अल्लाह ताला ग्लैड टाइडिंग्स खुशखबरी दे देता है दुनिया में रहते वक्त, तुम जन्नती हो। ये बात मुझ पे आया हुई 23 साल से आज तक मैं जो है यही बात पे जी रहा हूँ। मुझे अल्लाह ने जन्नत दे दी और ये जन्नत क़ायम रखने के लिए मैं जी रहा हूँ। सहाबा को जन्नत का ऐलान कर दिया, सहाबा के पास यकीन था। इस वास्ते उमर रज़ियल्लाहु तानु बोले कि एक मुसलमान अगर से गुनाह भी करता है तो उसके पास जन्नत है। लेकिन उमर रज़ियल्लाहु ने ये बताया कि नहीं, आमाल अच्छे होना चाहिए उसके बावजूद। तो ये भी आप जानते हैं, चंद ही लोग होंगे बदकिस्मत जो जन्नत की तलाश में नहीं है। इस वास्ते इनके पास अच्छी खबरें नहीं होती। मुफ्तियों को भी कह रहा हूँ मैं, इंडिया पाकिस्तान के भी कह रहा हूँ, चैलेंज है कि अल्लाह जन्नत दे देता है दुनिया में रहते वक्त और कोई मतलब में नहीं मिलेगी। ये बात आपको क्रिश्चियंस में ये बोला गया, ईसा अलैहिस्सलाम सेव करेंगे तुमको, जन्नत दिलाता हूँ बोल के चैलेंज नहीं करे उन्होंने। क्रिश्चियनी में ये बात फेल हो गई। क्रिश्चियनों के अलावा यहूदियों में यकीन है कि सिर्फ हम जन्नती है, उनकी अपने इमेजिनेशन से। हिंदू के पास तो सवाल ही नहीं उठता, उनको कोई बोल ही नहीं सकता कि तू स्वर्ग में जाने वाला है। क्यों? सोचो, कौन सा खुदा इनको कह सकता कि तू जन्नत में जा रहा? किसके पास जन्नत और दोज़ख बनाए? सो चैलेंज है, बताओ किसने बनाया जन्नत? 33 मिलियन में किसने जन्नत बना के इनके हाथों में दी? बताओ। या यही जन्नत में जा रहे खुशखबरी दी? बताओ। अल्लाह ने जन्नत का वादा इस वास्ते बता रहा कुरान के अंदर, आप देखेंगे जन्नत का जो निकाला गया बंदा आदम अलैहिस्सलाम क्यों है? क्योंकि जन्नत ऑलरेडी थी। और क्रिश्चियनों के बाद ये बात ख्याल सही नहीं है। धूरू राठी एक इंडिया में, उसने जो है केरला स्टोरी के ऊपर एक वीडियो बहुत अच्छा बना जो काफ़ी मिलियन लोग देखे, मिलियंस में देखे। वो तो इंफॉर्मेशन लेना है, खाली कंप्यूटर पे जाके कौन सी क्या बोल रहा क्या नहीं बोल रहा क्या है स्टोरी, वो इंफॉर्मेशन के तौर पे नकल किया खाली। तो नकल को भी अक्ल होना जैसा वो मैं मान लेता हूँ केरला स्टोरी ने करेक्ट बोला। मगर इन्हें जो अब बोला, एक बड़ा मशहूर हुआ किस्सा भी, उसका वायरल हो रहा वीडियो, उसमें उन्हें बाइबल का रेफरेंस दे रहा। क्यों? क्योंकि उसकी बीवी क्रिश्चियन है। सबसे बड़ी बात उसने ये गलत बताई कि लूत अलैहिस्सलाम अपनी बेटियों के साथ गए, बोला अस्तगफुरुल्लाह नौज़ बिल्लाह, पैगंबर मासूम होते हैं, पैगंबर गुनाह नहीं करते। यूसुफ अलैहिस्सलाम गुनाह करने गए तो सुलेखा के साथ अल्लाह रोक दिया।
غور کرو، میری بات کا غور کرو. اور یہ بات قرآن میں آیا کر دیا کہ تم اپنی بیٹی کے سامنے، بیٹی کو پردہ کرنے کا حکم نہیں ہے باپ کے سامنے، بیٹی کو بھائی کے سامنے پردہ کرنے کا حکم نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ باپ کی نیت بھی بیٹی کے لیے پدر کی ہوتی ہے، اور بھائی کی نیت بھی اپنا ہی خون، اپنا ہی باڈی ہے، جیسا اپنا ہی نسل ہے، اپنا ہی جو ہے باپ کا اور ماں کا، دونوں کا نطفہ ملا کے پیدا کرنے والی ماں اور نطفے والا وہ ایک ہی ہے بول کے انہیں بری خیالات نہیں رہا. ایک آدھ وہ شیطان ہو جاتا ہے، اس سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، وہ تو شیطانوں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے، وہ الگ بات ہے. مگر یہ بات سوچو، لوط علیہ السلام کا جھوٹا قصہ بتا دیا انہیں، ABC نہیں معلوم سارے کو، دھیرو رات تھی تیرے ABC نہیں معلوم، تو قرآن پڑھتا. تیرے دنیا میں، تیرے انڈیا میں سب سے پہلے اسلام آیا، اسلام ایسا عروج میں تھا، اسی وقت داخل ہو گیا انڈیا میں 1400 سال پہلے. اس واسطے کیرلا میں مسجد ہے. اور تو کرسچینٹی وہ بھی برٹش حکومت کرتے ہو جب آیا، اور تو تیری بیوی کی وجہ سے تو بائبل پڑھ کے ریفرنس دے رہا، ایک غلط ہوگی. دوسری بات، جنت کے اندر سانپ اور جنت کے اندر جو ہے پھل ایپل ہے بتا رہا تو جنت میں سانپ کہیں کو آئے گا؟ یہ بات سوچ، عقل سے سوچ. وہاں کوئی تکلیف نہیں سو جگہ ہے، وہ جنت ہے. یہ بھی غلط ہوگا. اسی طرح جو باتیں تو ابراہیم علیہ السلام کے وقت بول رہا وہ بھی غلط ہے. میں ایک ہمارے کینیڈا میں ایک مسلمان بھائی رہتا، کینیڈا یا لندن میں رہتا، انہیں بنایا تو ویڈیو، وہ 3 باتیں اس کی جو غلط ہے میں اس پر صرف روشنی ڈال کے بتا رہا ہوں تاکہ مسلمان عبرت پکڑ. ایک کو اسلام نہیں معلوم، کرسچینٹی معلوم، انہیں ویڈیو بنا دیا اللہ اور اللہ کے پیغمبروں پر، اور ہم اس کا جو ہے خلاصہ صفائی نہیں دے سکتے. ایسے بدقسمت مسلمان آج کے ہم پیدا ہوئے، لعنتی. ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا اسماعیل علیہ السلام، جس کو اللہ نے صحیفے دیے، جس طرح ابراہیم علیہ السلام کو صحیفے دیے اسی طرح صحیفے دیے، آپ پیغمبر ہے. نوح علیہ السلام کے بیٹے کی طرح نافرمان نہیں ہے. یہاں بھی غلط گیا انہیں. تو بہرحال ان کا تو رونا یہ ہے. آپ کو میں بتایا کہ پوری دنیا میں مذہب ڈھونڈ لو، اس میں گلیڈ ٹائڈنگ صرف مسلمانوں کو اللہ کی طرف سے ملی، اس میں میں بھی ایک ہوں. ایک نئی بات دیا میں آپ کو، دوسری نئی بات دے رہا ہوں، آپ غور کرو. غوث اعظم محبوب سبحانی کا انتقال یعنی پردہ ہو کے 1000 سال ہو گیا یا 800 سال ہو گیا. آج بھی آپ کی غوث اعظم محبوب سبحانی کے نام کا فاتحہ کا کھانا ہوتا ہے انڈیا میں. خواجہ غریب النواز 900 سال ہو گئے آپ کی درگاہ پہ، دن تمام جب تک وہ دربار کھلا رہتا پھول چڑھتے رہتے، چادر چڑھتی رہتی، اود کا دھواں رہتا، اگربتی جلائی جاتی، غریب آ کے وہاں کھانا کھاتا لنگر کا، لوگوں کو شفا ملتی وہاں سے، لوگوں کو آمین والی دعائیں دولت بھی ملتی. آمین ہے یہاں. دیکھو میں آپ کو، میں اہل سنت تو نہیں ہوں، میں کوئی بھی جماعت کا اس واسطے نہیں ہوں کہ میں یا تو میں ولی بنوں یا تو میں صحابہ جیسی ایمان کے ساتھ دنیا سے جاؤں. یہ دیوانگی ہے. میرے کو کوئی یہ مسلکوں میں انٹرسٹ نہیں ہے. تو اگر خواجہ غریب النواز میں آپ جا رہے ہیں تو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین وہاں پڑھا جاتا 1,24,000 بار، 25,000 بار. ڈیلی دسترخوان ہوتا وہ وہاں ذکر کا. اس واسطے کرنے والی ذات اللہ کی، لیکن آمین کہنے والے خواجہ غریب النواز. اور اللہ نے ان کو عزت اس واسطے دے دی کہ پوری زندگی اپنے نفس کو مار کے جی لیے. اب ہم مسلمان نہیں پہچان سکتے. عزت دینے والا قرآن میں اللہ کہا کہ میں ولی اللہ کو عزت دیتا ہوں، مانو یا نہ مانو. مگر بات نہیں اس واسطے دیا
کہ ہمارے پاس عثمان علی بادشاہ، میں کیونکہ ہم مغل کا ہوں تو بھی میں ان کی دولت کا نہیں ذکر کروں گا، میں صرف میرے دکن کا ذکر کروں گا جہاں کا میں پیدائشی ہوں. ہمارے عثمان علی بادشاہ 3 دفعہ شاستری کو دولت دیے انڈیا چلانے، چوتھی بار ہے تو ہاتھ اٹھا دی. دنیا کے ٹاپ میں نام تھا آپ کا، ٹاپ 10 میں اتنی دولت تھی. آپ کے گھر کا تو غلام تھا، ہیرے جواہرات میں کوہ نور ہیرو جیسے پڑے ہوئے رہتے تھے ان کے محلات میں، دیوڑیوں میں. ویسا ہاتھ خالی ہو گئے تھے. یہ دنیاوی دولت مند تھے لیکن خواجہ غریب نواز آخرت کے دولت مند ہے، اور پورے غریبوں کو، پورے محتاجوں کو، پورے جو زائرین آتے اللہ ان کو عزت دلاتا ان سے. اللہ دینے والا عزت ہے، قرآن کہہ رہا ہے. اور تم ان سے انکار کرو گے تو مشرک اور کافر میں تم میں کوئی فرق نہیں رہے گا. اللہ اکبر.